اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اول تو ہمیں اپنی طرف سے پوری کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری کوئی نماز بھی قضا نہ ہو اس بات سے بچنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ انسان اذان سنتے ہی نماز کی تیاری کرے کیونکہ سورة المعون میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے جو اپنی نمازوں سے غافر رہتے ہیں لیکن پھر بھی اگر کسی مجبوری کی وجہ سے نماز قضا ہو جاتی ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ جلد ہی وہ قضاء نماز پڑھ لی جائے بنا کسی عذر کے قضاء نمازوں میں دیر کرنا بڑا گناہ ہے اور ویسے بھی زندگی کا کیا بھروسہ انسان کو چاہیے کہ اپنی قضاء نمازوں کو جلد سے جلد پڑھ لے اور مومن کی شان بھی یہی ہے کہ وہ ہر وقت موت کی تیاری کر کے رکھتا ہے یاد رہے کہ قضاء نمازیں توبہ کرنے سے معاف نہیں ہوتی ان کی قضاء پڑھنا ضروری ہے قضاء نمازوں کی بات کرنے سے پہلے ہمیں یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ قضاء صرف فرضوں کی ادا کی جائے گی جیسے کہ اگر آپ کی زور کی نماز قضاء ہوتی ہے تو اس میں جو چار فرض ہیں صرف اسی کی قضاء آپ کے ذمے ہوگی سنتوں اور نفل کی نہیں وطر کی نماز واجب ہے اور واجب کا مرتبہ فرض کے قریب ہونے کی وجہ سے اگر آپ کی وطر کی نماز قضاء ہو جاتی ہے تو اس کی قضاء بھی پڑھنی چاہیے قضاء نمازوں کو ادا کرنے کے لیے کون سا وقت بہتر ہے قضا نمازوں کے لیے کوئی وقت بھی مقرر نہیں ہے بس اس بات کا خیال رکھا جائے کہ وہ مکرو وقت نہ ہو مطلب یہ کہ سورج کے طلوع یا غروب کا وقت یا جب سورج دن کے وقت سر پر ہو یہ تین اوقات جن میں سے ہر ایک دورانیہ تقریباً ٹین ٹو ففٹین منٹس ہوتا ہے اس کے علاوہ جب چاہے ادا کر لیں قضاء نمازیں کیسے ادا کی جائیں قضاء نمازوں میں دو صورتیں آتی ہیں ایک تو یہ کہ بہت کم قضاء نمازیں ہوں اور دوسرا یہ کہ بہت زیادہ قضاء نمازیں اتنی زیادہ کہ ہمیں خود بھی یاد نہ ہو تو دونوں صورتوں کو دیکھ لیتے ہیں کہ کم ہو تو کیسے ادا کرنی چاہیے اگر بہت زیادہ ہو جائیں تو پھر کیسے قضاء نمازوں کو ادا کیا جائے ان دو صورتوں کو ہم آگے ڈیٹیل میں فور پوائنٹس میں دیکھتے ہیں نمبر ون اگر تو آپ کی نمازیں جو قضاء ہوتی ہیں وہ آپ ساتھ ہی ساتھ پڑھتے رہتے ہیں اور اب آپ کے ذمہ کوئی قضاء نماز نہیں ہے سوائے ایک نماز کے تو اب آپ سب سے پہلے وہ ایک قضاء نماز ادا کریں گے اس کے بعد جس نماز کا وقت ہے وہ ادا کریں گے لیکن یہ تب ہے کہ فرض نماز کا وقت کم نہ ہو اگر فرض نماز کا وقت کم ہے تو پہلے فرض ادا کریں گے اس کے بعد قضاء کو ادا کیا جائے گا پوائنٹ نمبر ٹو اور اگر آپ کے ذمہ ایک سے زیادہ نماز قضاء ہیں یعنی دو سے لے کر پانچ تک تو سب سے پہلے آپ ان پانچ نمازوں کی ترتیب بنا لیں مطلب جو نماز آپ کی سب سے پہلے قضا ہوئی ہے چاہے وہ ظہور ہے یا عصر ہے یا مغرب ہے جو بھی ہے اس کو آپ پہلے رکھیں گے اور اس کے بعد جو نمازیں قضا ہوئی ہیں آپ ان کو بعد میں رکھیں گے اور کوشش کریں کہ کسی ایسے وقت میں نمازوں کی قضا پڑھیں کہ آسانی سے آپ پانچوں نمازوں کی قضا کو نیکسٹ فرض نماز سے پہلے پہلے ادا کر سکیں پوائنٹ نمبر تھری یہاں ایک بات یاد رکھیں قضاء نمازوں کو ادا کرنے کی ترتیب تب تک قائم رہتی ہے جب تک فائف یا فائف سے کم نمازیں ہوں اگر قضاء نمازوں کی تعداد فائف سے زیادہ ہو جائے یعنی سکس ہو جائے تو پھر ترتیب نہیں رہتی لیکن جیسے ہی آپ سکس نمازوں میں سے کوئی ایک قضاء نماز ادا کر لیتے ہیں تو اب آپ کو پھر فائف والا رول فالو کرنا پڑے گا یعنی جو پانچ نمازیں رہ گئی ہیں ان کو پھر ترتیب دیں گے کہ پہلی کون سی قضاء ہوئی تھی دوسری نمبر پہ کون سی تھی تیسری نمبر پہ کون سی تھی اور ایسے ان کو ادا کرنا شروع کر دیں گے پوائنٹ نمبر فور اور اگر کسی کی اس سے بھی زیادہ نمازیں قضاء ہوئی ہیں مطلب پندرہ ہیں بیس ہیں چالیس ہیں یا ایسا کہہ لیں کہ کئی مہینوں کی یا کئی سالوں کی ہیں تو اس میں بھی دو صورتیں ہیں نمبر ایک کہ آپ کو یاد ہے کہ وہ کتنی نمازیں بنتی ہیں دوسرا یہ کہ آپ کو بالکل یاد نہیں کہ کتنی نمازیں ہیں وہ لیکن دونوں صورتوں میں ایک بات سمجھ لیں قضاء نمازیں فائیو سے زیادہ ہیں تو اس لیے آپ پر ترتیب لازم نہیں ہے اور اتنی زیادہ نمازوں کو ایک وقت میں پڑھنا بھی ممکن نہیں ہے تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ ہر فرض نماز کے ساتھ اسی وقت کی قضاء نمازوں کو ادا کر لیں دو دو تین تین اس طریقے سے اگر تو آپ کو قضا نماز یاد ہے پھر تو آپ کو ادا کرنے میں آسانی رہے گی آپ کو معلوم ہوگا کہ کب میری قضا نمازیں کمپلیٹ ہو گئیں لیکن اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو آپ تب تک اسی روٹین سے نماز پڑھتے رہیں جب تک کہ آپ قدر اس بات کی گواہی نہ دینے لگے کہ آپ کی قضا نمازیں پوری ہو چکی ہیں اور اگر کبھی ایسا اتفاق ہو جائے کہ قضاء نمازیں ادا کرنے کا وقت ہی نہ ملے مطلب کسی ایسی بیماری میں ہوں کہ اسے قضاء نمازوں کو ادا کرنے کا موقع ہی نہیں ملا تو پھر ضروری ہے کہ مرنے سے پہلے قضاء نمازوں کا فدیہ دینے کی وصیت کریں تاکہ آخرت میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے بچ سکیں اگر آپ کی بھی نمازیں قضاء ہیں تو آپ بھی جلد از جلد اسی ترتیب سے اپنی نمازوں کو ادا کرنا شروع کر دیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین